ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم انما شفاء العي السؤال صدق الله العظيم. دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبدالودود اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل، جسے روزانہ شب 7 بجے جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے فیس بک پیج اور جامعۃ الرشید کراچی سے براہ راست آپ کی خدمت میں نشر کیا جاتا ہے. ناظر محترم، آج کے پروگرام میں آپ کے بہت سارے سوالات کے ساتھ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. امید کرتے ہیں کہ آپ آج بھی اپنے بہت سارے سوالات ہم تک پہنچائیں گے. طریقہ بہت ہی سمپل ہے، فیس بک پر جانے کے بعد فیس بک کے سرچ انجن میں جے ٹی آر میڈیا ہاؤس لکھیں گے، پیج آئے گا آپ کے سامنے، اس کو لائک کریں گے، فالو کریں گے اور اسی پیج پر ہماری لائیو ٹرانسمیشن کا حصہ بنیں گے. اسی ٹرانسمیشن کے کامنٹ بار میں اپنا سوال اپنے نام اپنے علاقے کے نام کے ساتھ لکھیں گے اور ہم تک بھیج دیں گے. انشاءاللہ العزیز آپ کے سوال کا جواب ضرور آپ تک پہنچے گا. آج کی نشست کے جو معزز مہمان میرے ساتھ موجود ہیں میں ان کا تعارف کرواؤں گا اور پھر آغاز کریں گے پروگرام کا. مفتی فیصل احمد صاحب آج کے پہلے معزز مہمان، سینئر مفتی، سینئر استاذ جامعۃ الرشید کراچی اور ساتھ ہی ساتھ جامعۃ الرشید کے شعبہ تخصصات کے معاون مسئول، اسسٹنٹ ڈائریکٹر، ماہر فلکیات، معروف کالم نگار اداریہ نویس اور معروف مذہبی اسکالر بھی ہیں. آج کے دوسرے معزز مہمان مفتی محمد اویس صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، معاون مفتی، سینئر استاذ ہیں جامعۃ الرشید کراچی کے. میں دونوں معزز مہمانوں کو ویری وارم ویلکم کرتا ہوں پروگرام میں اور آغاز کروں گا مفتی فیصل احمد صاحب ہی سے سوالات کا. اور پہلا سوال ان کی خدمت میں آج کا دریا خان سے ہے اور وہ سوال یہ ہے، کیا الامین بینک میں سرمایہ کاری کرنا جائز ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اسلامی برانچ بنائی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الامین بینک تو پاکستان میں کوئی نہیں ہے، البتہ یو بی ایل کی جو اسلامی بینکنگ ہے شاید یہ اس کا پوچھ رہے ہیں، یو بی ایل امین. تو اس میں یہ سمجھنا چاہیے کہ جو اسلامی بینکنگ ہے یہ جو عام کنونشنل بینکنگ ہے اس کے ایک متبادل کے طور پہ سامنے آئی ہے. جی. اور کنونشنل جو بینکنگ ہوتی ہے اس میں لوگوں سے پیسے لینے کا یعنی ڈپازٹ کرنے کا اور آگے لوگوں کو فراہم کرنے کا، فائنینس کرنے کا، ٹھیک، اس کا ایک ہی فارمولا ہوتا ہے کہ آپ جو ہے وہ انٹرسٹ بیسڈ سارا معاملہ کرتے ہیں. تو وہ قرضہ ہوتا ہے جو سود پر مبنی ہوتا ہے، صحیح، چاہے وہ بینک لے رہا ہو چاہے وہ بینک آگے دے رہا ہو. ٹھیک ہے. اس کے مقابلے میں جو اسلامی بینکنگ ہوتی ہے اس کے اندر لینے کا طریقہ بھی بدلا جاتا ہے اور دینے کا طریقہ بھی بدلا جاتا ہے. صحیح. لینے کا طریقہ ان کا مضاربت کا ہوتا ہے، جو کہ ایک شرکت کا طریقہ ہے کہ آپ ایک شخص پیسے دیتا ہے اور دوسرا شخص یا ادارہ کام کرتا ہے. جی. تو یہاں پر ہم پیسے جمع کراتے ہیں، ڈپازٹ کرتے ہیں اور بینک جو ہے وہ آگے مینجمنٹ کرتا ہے. تو اس طرح ہماری ایک شراکت جو ہے قائم ہوتی ہے. ٹھیک ہے. دوسری طرف سے جب بینک کسی کو سرمایہ دیتا ہے، جی، تو سرمایہ دینے کا بھی یہ طریقہ نہیں ہے کہ وہ پیسے ان کو دے دے، صحیح، بلکہ وہ ان کی ضرورت پوچھ کر اس کے موافق کوئی معاملہ کرتا ہے، کبھی کوئی چیز خرید کر انہیں بیچتا ہے، مرابہ کرتا ہے، کبھی سلم کے ذریعے سے کوئی معاملہ ہوتا ہے، کبھی استثناء کے ذریعے سے ہوتا ہے، کبھی شرکت متناقصہ شرکت قائم کر کے وہ ہاؤس فائنینس وغیرہ ہوتی ہے. تو وہاں پر بھی حلال طریقے مختلف ہوتے ہیں. تو کیونکہ اسلامی بینکنگ کے اندر یہ دونوں چیزیں، یعنی ادھر سے بھی قرضے کا معاملہ ختم کر دیا گیا اور ادھر سے بھی فائنینسنگ جو ہو رہی ہے اس میں بھی قرضے کا معاملہ ختم کر دیا گیا اور اس کے لیے جائز تجارتی طریقے لائے گئے، تو لہٰذا یہ اصولی طور پہ ٹھیک ہے. اگر شرعی اس کی نگرانی اچھی ہوتی ہو تو اس صورت میں اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اس میں پیسہ لگا سکتے ہیں. تو یو بی ایل امین جو ہے اس میں بھی جو شرعی ایڈوائزرس ہیں وہ عام طور پہ معروف علماء ہیں، تو لہٰذا وہاں پہ پیسے لگانا جائز. جی ٹھیک ہے. پہلا سوال بھی اسی طرح کا ہے. جی ٹھیک ہے. پہلا سوال یہ ہے، کنول شاہ صاحبہ کا سوال ہے، اسلامی بینکوں میں جو مضاربت والا سلسلہ، جو ابھی آپ نے مضاربت کی بات کی ہے کہ اتنی اماؤنٹ جمع کرائیں تو نفع نقصان کی بنیاد پر کمیشن ملے گا، اس بارے میں وضاحت فرما دیں کہ کیا یہ کمیشن، جو بینک جس کو کمیشن کہتا ہے، یہ درست ہے یا نہیں؟ جی پہلے سوال میں یہ بات آ گئی ہے کافی حد تک کہ جو ڈپازٹ سائڈ ہے وہاں پر مضاربہ ہوتا ہے. جی. مضاربے پہ کمیشن نہیں ملتا، یہ ہوتا ہے کہ فیصدی کوئی نفع ملتا ہے، اس کو شاید انہوں نے کمیشن سے تعبیر کیا ہے. تو فیصدی نفع جو ہے وہ لینا جائز ہے، یہ پارٹنرشپ کی ایک نوع ہے. پارٹنرشپ کے اندر طے شدہ رقم لینا تو ٹھیک نہیں ہے، لیکن فیصدی تناسب سے اگر نفع ہوا تو نفع اور اگر نہ ہوا تو نفع نہیں ملے گا، اور اگر نقصان ہوا تو اس میں جس نے پیسے جمع کرائے ہیں سارا نقصان اس کا ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزیں کیونکہ اس ایگریمنٹ کے اندر پوری کی جاتی ہیں، تو لہٰذا اس طرح سے پیسے جمع کرانا اور نفع لینا جائز ہے. جیسے بہت بہت شکریہ آپ کا. اور اگلا سوال ہے راج عاصم صاحب کا، متحدہ عرب امارات سے، کیا ہنڈی کے ذریعے یہاں سے، یعنی متحدہ عرب امارات سے، پاکستان پیسے بھیجنا جائز ہے؟
देखें, हुंडी का कारोबार जो होता है वो क्योंकि रेगुलेटेड नहीं है, तो आम तौर पे मुल्कों के अंदर उस पर पाबंदी भी होती है। तो इसमें एक इशू तो यह है कि ये हुकूमत के कवानीन के ख़िलाफ़ है जी। तो हुंडी से अगर किसी ने पैसे भेजे तो उसको एक गुना यह है कि वो हुकूमत का कानून, जायज़ कानून जो है उसको तोड़ा है, सही, उस लिहाज से नाजायज़ है। दूसरा मसला यह है कि अगर किसी ने हुंडी से बिलफर्ज पैसे भेजे हैं, तो अगर तो उसने उसी करेंसी को आगे भेजा है, यानी वहाँ पर भी उसके पास रुपए थे और आगे भी उसने रुपए ही डिलीवर करवाए जी और उस पर एक फ़ीस दी है ट्रांसफ़र की, तो ये तो ठीक हो जाएगा। ये ऐसे ही जैसे ईजी पैसा वगैरह में ट्रांसफ़र होता है। कभी ऐसा होता है कि वहाँ पर तो आपके पास दराहिम हैं या रियाल हैं जी, यहाँ पर आप जो है रुपयों में देना चाह रहे हैं, तो वहाँ पर दो मामलात हो रहे हैं। एक, इब्तिदा में आप रियाल देकर उसको पहले रुपयों में कन्वर्ट कर रहे हैं जी, और फिर उस रुपए को वहाँ आगे डिलीवर करने की बात कर रहे हैं। तो शुरू में ख़रीदो फरोख्त होगी, उसके बाद फिर डिलीवरी का मामला होगा। इसमें फिर ज़रूरी होगा कि जो पहले ख़रीदो फरोख्त का मामला हो रहा है वो उसी दिन के मार्केट रेट पर हो, उसका अलग से कोई रेट तय करना ठीक नहीं होगा। तो दो बातें हैं, एक तो कानूनी ख़राबी तो हमेशा रहेगी जी, लेकिन अगर किसी के पास कोई और सूरत नहीं है, उसने भेजा है, तो उसको कम से कम ये अगली चीज़ देखनी होगी कि अगर उधार यानी करेंसी बदल रही है तो उसको मार्केट रेट पर ही ट्रांसफ़र करना चाहिए जी। बहुत बेहतर, जज़ाकुमुल्लाह खैर। अगला सवाल मुफ्ती मोहम्मद उवैस साहब की खिदमत में जाएगा, और वो सवाल हमसे पूछा है सैफ अंसारी साहब ने इंडिया से। सब ये पूछते हैं, क्या नूरानी कायदा पढ़ने के लिए भी वज़ू करना ज़रूरी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिर्फ कुरान मजीद को पढ़ने के लिए और उसको टच करने के लिए वज़ू करना ये ज़रूरी है? बाकी कुरान मजीद के अलावा दीगर मसाइल पर मबनी जो किताबें होती हैं या नूरानी कायदा वगैरह, इनको हाथ लगाने के लिए वज़ू करना ये ज़रूरी नहीं है? अलबत्त मुस्तहब और बेहतर ये है कि जो भी ऐसी किताब हो जिसमें दीनी मसाइल हो या वो कायदे के ऊपर मबनी कोई कायदा है कि जिसमें हरूफ़ तहजी वगैरह है, तो इस अदब का तकादा ये है कि उसको भी वज़ू करके हाथ लगाया जाए ताकि इसमें खैर आए और बरकत का ज़रिया बन जाए, तो ये ज़्यादा बेहतर है। बहुत बहुत शुक्रिया। जी, कुरान में नूरान कायदे में जहाँ कुरान मजीद की आयात का कोई हिस्सा लिखा हुआ है या टुकड़ा लिखा हुआ है, तो वहाँ पर बिला वज़ू हाथ नहीं लगा सकते जब तक वज़ू ना किया हो। अलबत्त जहाँ पर सिर्फ हरूफ वगैरह लिखे हुए हैं तो उसको हाथ लगाया जा सकता है। जी ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। शगुफ्ता साहब इंडिया से पूछती हैं, मैं रोज़ाना सोते वक्त सूरह इखलास और आयतुल कुर्सी लेट कर पढ़ती हूँ, तो क्या मखसूस अय्याम में भी तिलावत की जा सकती है? यानी जो कुरान मजीद की वो आयात के जो अल्लाह ताला की हम्द व सना पर मुश्तमिल है या उसमें दुआ है, तो ऐसी आयात को अगर दुआ की नियत से या जिक्र अज़कार की नियत से पढ़ा जाए तो इसकी इजाज़त है। तो लिहाजा अगर सूरह इखलास को अल्लाह ताला की जो तारीफ़ के ऊपर मुश्तमिल है दुआ की नियत से कि पहले ये आयात पढ़ी जाए फिर दुआ मांगी जाए, या जिक्र अज़कार की नियत से पढ़ा जाए या आयतुल कुर्सी वगैरह है इसको पढ़ा जाए, तो इसके पढ़ने की गुंजाइश है। लेकिन अगर तिलावत की नियत से पढ़ना चाहती हैं सूरह इखलास या आयतुल कुर्सी वगैरह, तो फिर ये कुरान मजीद ही का हिस्सा होगा और कुरान मजीद की तिलावत करना इस हालत में जायज़ नहीं है। इस हालत में जायज़ नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अगला सवाल आपकी खिदमत में है मोहम्मद ताबिश परवेज साहब मुंबई से, अगर जमात में उस वक्त शरीक हों जब इमाम सूरह फातिहा शुरू कर चुका हो तो सना पढ़ेंगे या नहीं? अगर कोई शख्स ऐसे वक्त में इमाम के साथ शरीक हुआ कि जब इमाम सूरह फातिहा पढ़ रहा है, तो हम ये देखेंगे कि ये जो नमाज है अगर ये उन नमाज़ों में से है कि जिनमें इमाम जारी किरात करता है बुलंद आवाज़ के साथ किरात करता है, तो उस सूरत में तो तमाम फुकहा के इस बात पर इत्तेफाक है कि ये सना वगैरह नहीं पढ़ेगा, इसलिए कि कुरान मजीद में आता वइदा क़ुरिया अल-क़ुरआनु फस्तमिउ लहु वंसितु, कि जब कुरान मजीद की तिलावत की जा रही हो तो उसका सुनना और ख़ामोश रहना ये वाजिब और ज़रूरी है। लेकिन अगर इमाम बुलंद आवाज़ के साथ किरात नहीं कर रहा लेकिन सिरन किरात कर रहा है, तो इस सूरत में अल्लामा शामी रहमतुल्लाह ताला का जो रुझान है वो इस बात की तरफ है कि सना पढ़ ले। लेकिन अल्लामा सरख्सी रहमतुल्लाह ताला उसी तरीके से अल्लामा इब्न हुमाम रहमतुल्लाह ताला वो फरमाते हैं कि इस सूरत में भी सना नहीं पढ़नी चाहिए, और उसकी वजह यह कुरान मजीद में दो अल्फाज आए हैं, एक इस्तिमा है और दूसरा इंसात है। तो इस्तिमा का ताल्लुक और इंसात का ताल्लुक जिस सूरत में इमाम बुलंद आवाज़ के साथ किरात कर रहा है तो ये दोनों मुतवज्जे हो रहे हैं, और जिस सूरत में इमाम बुलंद आवाज़ के साथ किरात नहीं कर रहा तो उस सूरत में अगरचि इस्तिमा नहीं है लेकिन इंसात का हुक्म है, तो इसलिए उसको इंसात करना चाहिए। तो हज़रत मुफ्ती रशीद अहमद नवरुल्लाह मरकदो ने ततीम मासूम फतावा के अंदर इस बात को राज्य करार दिया कि सना ना पड़े तो ये ज़्यादा बेहतर है। लेकिन अगर कोई दूसरी राय पर अमल करता है तो उस पर नकीर नहीं करनी चाहिए, वो भी एक राय है, तो उस पर भी अमल किया जा सकता है। जी ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। आसिफ अब्बासी साहब सऊदी अरब से पूछते हैं,
بیوی کی وراثت میں شوہر کا کتنا حصہ ہے اور شوہر کی وراثت میں بیوی کا کس قدر حصہ ہے؟ جی اگر بیوی کا انتقال ہو جائے تو اس صورت میں یہ دیکھیں گے کہ اس کی اولاد ہے یا نہیں، اگر اولاد نہ ہو تو پھر اس کا نصف ملے گا، وَلَكُمْ نِصْفُ مَا تَرَكَ أَزْوَاجُكُمْ إِن لَّمْ يَكُن لَّهُنَّ وَلَدٌ، اور اگر ان کی اولاد ہے تو اس صورت میں شوہر کو ربع ملے گا، یعنی چوتھا حصہ ملے گا 25% کے لیے، اور اگر شوہر کا انتقال ہو جائے تو اس صورت میں دیکھیں گے کہ اس کی اولاد ہے یا نہیں، تو اگر اس کی اولاد ہے تو صورت میں بیوی کو ثمن ملے گا، اور اگر اولاد نہیں ہے تو صورت میں ربع ملے گا 1/4 ملے گا، یعنی یہ اولاد ہے تو پھر آٹھواں حصہ، جی، اور اگر اولاد نہیں تو پھر ربع ملے گا 1/4۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ اگلا سوال سلطان محمود صاحب ڈیرہ غازی خان سے پوچھتے ہیں، کیا نوافل کے سجدے میں اپنی زبان میں دعا مانگنا ٹھیک ہے؟ جی نماز کوئی بھی ہو، چاہے نفل نماز ہو یا سنت ہو یا فرض ہو، تو اس میں عربی زبان کے علاوہ کسی اور زبان کے اندر دعا مانگنا یہ مکروہ تحریمی ہے، جبکہ بعض حضرات نے تو نماز کے فاسد ہونے کا قول بھی کیا ہے، تو اس لیے عربی کے علاوہ کسی اور زبان میں دعا نہ مانگی جائے بلکہ صرف عربی ہی زبان میں دعا مانگنی چاہیے۔ عربی ہی زبان میں دعا مانگنی چاہیے، بہت بہت شکریہ۔ عبدالوحید صاحب سعودی عرب سے پوچھتے ہیں، اگر مغرب کی نماز میں بھول کر کوئی پہلی رکعت میں بیٹھ جائے تو اسے یہی نماز پوری کرنی چاہیے سجدہ صاحب کے ساتھ، یہ دوبارہ نیت کر کے پوری نماز دوبارہ پڑھے گا؟ جی اگر پہلی رکعت کے بعد وہ بیٹھتا ہے تو اس میں یہ دیکھیں گے کہ جلسہ خفیف پایا گیا ہے زیادہ، جلسہ خفیفہ کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اگر وہ ایک رکن کی مقدار کے برابر بیٹھتا ہے، جی، کہ جس کی مقدار فقہا نے لکھی ہے کہ جتنی دیر میں 3 مرتبہ سبحان اللہ کہا جاتا ہے، تو اتنی دیر بیٹھا ہے اس سے زیادہ بیٹھا تو اس صورت میں تو سجدہ صاحب کرنا لازم ہوگا کیونکہ تاخیر پائی گئی، لیکن اگر اس سے کم بیٹھتا ہے یعنی 3 مرتبہ سبحان رب العالی سبحان اللہ کہنے کی بقدر نہیں بیٹھتا، اس سے پہلے وہ اٹھ جاتا ہے، اتنی دیر اس کو نہیں ہوئی، تو اس صورت میں سجدہ صاحب لازم نہیں ہوگا۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ مفتی فیصل احمد صاحب کی خدمت میں آؤں گا۔ محمد شاہد صاحب ملتان سے پوچھتے ہیں سوال، ہمارے علاقے میں لوگ جانوروں کے بچے دوسرے لوگوں کو پالنے کے لیے دیتے ہیں، جب جانور بڑا ہو جاتا ہے تو 2 یا 3 سال کے بعد اور جانور کی بولی ہوتی ہے، تو ایک بندہ وہ جانور رکھ لیتا ہے اور دوسرا بندہ پیسے رکھ لیتا ہے، تو کیا یہ عمل درست ہے؟ اس طرح جو جتنی بات میں ان کی سمجھا ہوں، تعبیر میں کچھ وضاحت کی کمی ہے، کہ اپنے جو جانوروں کے بچے ہوتے ہیں وہ کسی کو پالنے کے لیے دیتے ہیں، اجرت طے نہیں کرتے، جی، اور جب وہ بڑے ہو جاتے ہیں تو بجائے اس کے کہ ان کو مارکیٹ میں بیچیں اس کی کوئی قیمت طے کر لی جاتی ہے، اور پھر یہ قیمت دے کر جو ہے وہ بچہ لے لیا جاتا ہے۔ صحیح۔ اب انہوں نے اس میں یہ رکھا ہے کہ دونوں میں سے کوئی بھی رکھ لیتا ہے، جی، تو اس کی 2 صورتیں بنیں گی، کہ جس نے پالا ہے وہ رکھ لیتا ہے، اس میں تو بظاہر کوئی حرج نہیں ہے کیونکہ یہ پالنے کے باوجود بھی اس کی ملکیت نہیں ہے، جس کا شروع میں جس کی ملکیت تھی اسی کی ملکیت ہے۔ ٹھیک ہے، تو اگر اس نے اس کو پالا ہے اور وہ ایک قیمت طے کر کے اس سے لے لیتا ہے، خرید لیتا ہے، تو اس میں تو کوئی حرج کی بات نہیں۔ دوسری صورت یہ ہے کہ وہ جو پالنے والا ہے وہ پیسے لیتا ہے اور بچہ واپس مالک کے پاس آ جاتا ہے، تو یہ جو بچہ مالک کے پاس آیا ہے یہ یعنی اس نے اس کے پالنے کی اجرت لی ہے۔ صحیح۔ اچھا، اجرت شروع سے طے نہیں تھی، لیکن یہ معروف تھا کہ یہ بغیر اجرت کے یہ کام نہیں ہوتا، یعنی مفت میں کوئی یہ کام خدمت نہیں کرتا 3 سال تک بچہ پالے، تو گویا کہ ابتدا میں اجارہ یعنی قیمت طے نہیں تھی، تو اس سے اجارہ فاسدہ ہو گیا اور آگے چل کے اجرت مثل کی جگہ پہ انہوں نے وہ دے دیا، تو دینا تو ٹھیک ہوگا اس صورت میں، یعنی رقم تو حلال ہوگی، لیکن یہ جو معاملہ ہوا ہے اس کے اندر جہالت ہے اور جہالت کی وجہ سے گناہ ہوگا۔ ٹھیک ہے، تو اس کا حل یہ ہے کہ اگر یہی معاملہ کرنا ہے تو شروع میں ایک اجرت طے کر لیں، پھر اس موقع پر دیکھ لیں کہ یا تو اس اجرت کے بدلے میں یعنی وہ اجرت وصول کر لیں، جی، اور یا پھر یہ کہ اجرت معاف کر دیں اور بچہ جو ہے وہ اس کو یعنی خرید لیں اور اس کے بدلے میں کچھ پیسے دے دیں، تو جو صورت آپ کرنا چاہیں گے ٹھیک ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ افرا سیاب خان صاحب لکی مروہ سے پوچھتے ہیں، جمعہ کی اذان کے بعد جو کاروبار حرام ہے اس سے خطبے والی اذان مراد ہے یا پہلی اذان مراد ہے؟ اس جی کاروبار منع ہونا اور کاروباری نہیں بلکہ سارے کام منع ہونا، صرف جمعہ کی تیاری کا جائز ہونا، صحیح، تو یہ پہلی اذان کے ساتھ ہے، اور اس میں مزید اضافہ یہ بھی کر لیں کہ وہ پہلی اذان جو ہے محلے کی اذان ہو، کیونکہ شہری علاقوں میں جو لوگ رہتے ہیں آس پاس جگہ جگہ سے اذانوں کی آوازیں آ رہی ہوتی ہیں، تو اس محلے کی اذان جہاں پر عام طور پہ اس نے جمعہ پڑھنا ہے، جی، تو جب وہ ہوگی تو اس کے اوپر ساری چیزیں منع ہو جائیں گی۔ جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ عبدالواحد صاحب ہنگو سے پوچھتے ہیں جی، اور وہ سوال ان کا یہ ہے، موبائل میں تلاوت کرنا کیسا ہے، کیا اس پر بھی اجر ملتا ہے، اور سجدہ صاحب
بھی واجب ہوتا ہے سجدہ صاحب سے میرے خیال ہے، سجدہ تلاوت پوچھ رہے ہیں شاید، کیا فرماتے ہیں؟ موبائل سے تلاوت کرنا انہوں نے لکھا ہے، تو تلاوت تو آپ ہی کریں گے، ظاہر موبائل تو نہیں کرے گا، تو تلاوت بھی صحیح تلاوت ہے، ٹھیک ہے، اور اس پر سجدہ تلاوت وغیرہ بھی واجب ہوگا، تو اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں. البتہ اگر موبائل سے آپ سن رہے ہیں تو اس سننے کا ثواب ملے گا یا نہیں ملے گا؟ ٹھیک ہے، تو ایک ہے کہ تلاوت سننے کا ثواب، ایک ہے کہ تلاوت کی مثل سننے کا ثواب. صحیح، کیونکہ وہاں پہ تو کوئی آدمی نہیں ہے جو تلاوت کر رہا ہے، لیکن اس کا مثل تو موجود ہے، تو لہٰذا اس کا ثواب تو ملے گا ان کو. اور تلاوت سن کر جو غور کرتا ہے انسان، تدبر کرتا ہے، ان تمام چیزوں کا ثواب بھی اس کو ملے گا. صحیح، تو ایک تو یہ بات ہے. دوسرے یہ کہ اگر اس طرح کی صورت میں سجدہ تلاوت آ جائے تو وہ سجدہ تلاوت واجب نہیں ہوگا، کیونکہ کسی انسان نے جب تک یعنی وہ موقع پر سجدہ یعنی تلاوت نہ کی ہو جی، تو سننے والوں پر سجدہ تلاوت نہیں ہوتا. یہ تو اس کی ایک ریکارڈنگ ہے، ایک بازگشت ہے جی. تو جیسے کوئی انسان پڑھے اور پہاڑ سے تین چار دفعہ گونجے وہ چیز، تو اس کی وجہ سے الگ الگ سجدہ تلاوت واجب نہیں ہوتا، تو اسی طریقے سے یہاں پہ بھی نہیں ہوگا. صحیح، بہت بہت شکریہ آپ کا. جاوید صاحب سری نگر سے پوچھتے ہیں، کسی کافر کا جھوٹا کھانا یا پانی استعمال میں لا سکتے ہیں؟ دیکھو قرآن کریم نے یہ کہا تو ہے کہ انما المشرکون نجس جی، لیکن اس سے مراد یعنی نہ مشرکین جو ہیں یہ ناپاک ہیں، لیکن جی مشرکین ناپاک کا مطلب یہ ہے کہ ان کے عقائد ناپاک ہیں. صحیح، تو خود ظاہری طور پہ ان کا جسم جو ہے یا ان کا جو لعاب ہے جی یہ ناپاک نہیں ہے. صحیح، تو لہٰذا اگر وہ کچھ کھاتے ہیں اور ان کا جھوٹا بچا ہوا ہے جی تو وہ حرام نہیں ہے، ناپاک نہیں ہے، اور معاشرت کے طور پہ اگر اسے کھانا چاہیں تو اس میں حرج نہیں. البتہ دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہے معاشرت اور ایک ہوتی ہے موالات. ٹھیک ہے، معاشرت کا مطلب ہے کہ ایک علاقے کے لوگ ہیں، ایک محلے کے لوگ ہیں، ایک ملک کے لوگ ہیں، تو ظاہر ہے ان کو ایک دوسرے سے ملنے کی ضرورت ہوتی ہے جی، اور ایک دوسرے کے مسائل میں وہ ایک دوسرے سے تعاون بھی کرتے ہیں. تو یہ معاشرت کیونکہ ایک یعنی اس ملک کے اس علاقے کے تمام شہریوں کی ایک ضرورت ہے، مشترکہ ضرورت ہے، تو یہاں تک تو بالکل جائز ہے. ٹھیک ہے، لیکن موالات کا مطلب ہوتا ہے کہ دل سے محبت رکھنا. صحیح، دل سے تعلق رکھنا. تو دل سے تعلق رکھنا غیر مسلموں کے ساتھ جبکہ ان کے عقائد بھی ٹھیک نہیں ہیں تو یہ ٹھیک نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو لہٰذا اگر جھوٹا کھانے کی صورت یہ ہے کہ وہ ایک جگہ پہ سب کھا رہے ہیں تو وہ بھی کھا رہے ہیں تو آپ نے کھا لیا، تو اس میں خصوصی کوئی تعلق محبت والی بات نہیں ہے جی. لیکن جیسے میاں بیوی ایک دوسرے کا جھوٹا کھاتے ہیں تو ایک تعلق کی علامت ہوتی ہے، بچے کا جھوٹا ہم کھا لیتے ہیں تو ایک تعلق کی علامت ہوتی ہے. تو اس طرح سے اگر کسی کافر کے ساتھ بھی، غیر مسلم کے ساتھ بھی ہمارا اس طرح کا والہانہ تعلق ہوگا تو یہ منع ہوگا. ٹھیک ہے، تو اس درجے میں تو منع ہے لیکن عام ناپاک نہیں ہے، پاک پاک ہے. بہت بہت شکریہ. مسکان جاوید صاحب کراچی سے پوچھتی ہیں، کیا کھانے کے برتنوں کو دھونے سے وہ پاک ہو جاتے ہیں؟ کوئی واضح وجہ نہیں ہے کہ ان کو اشکال کیوں ہو رہا ہے. تو دھونے سے تو ہر چیز ہی پاک ہو جاتی ہے، تو یہ بھی پاک ہو جائے گی. بہت بہت شکریہ مفتی محمد اویس صاحب کی خدمت میں جاؤں گا. اور سوال ہے آپ کی خدمت میں، سیف انصاری صاحب کا سوال چکا ہو چکا ہے، تو اگلا سوال آپ کی خدمت میں آ رہا ہے تنویر حامد صاحب کا. میں نے سنا ہے کہ نفل نماز میں غلطی ہو تو سجدہ سہو لازم نہیں ہوتا، کیا یہ صحیح ہے؟ کہ نفل نماز جب شروع کر لی جائے تو اس شروع کرنے کے بعد اس نفل نماز کو مکمل کرنا یہ واجب ہو جاتا ہے. اب اس کے احکامات وہی ہو جاتے ہیں جو فرض نماز کے احکام ہیں، یعنی فرض نماز میں جس قسم کی غلطی سے سجدہ سہو واجب ہوگا جی، تو اسی قسم کی غلطی سے نفل نماز کے اندر بھی سجدہ سہو واجب ہوگا، اور جس قسم کی غلطی سے فرض نماز میں سجدہ سہو واجب نہیں ہوتا تو اس قسم کی غلطی سے نفل نماز کے اندر بھی سجدہ سہو واجب نہیں ہوگا. تو نفل نماز شروع کرنے کے بعد اس کے احکامات فرض نماز کی طرح ہیں. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا. اور اگلا سوال آپ کی خدمت ہے، سارا شمیم صاحبہ کراچی سے پوچھتی ہیں، کیا قضاء نفل روزے میں سحری کھانا ضروری؟ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے جہاں پر یہ حدیث ذکر فرمائی تسحروا فإن فی السحور برکۃ، تو اس کے اوپر جو باب باندھا ہے تو اس باب کا عنوان آپ نے فرمایا میں یہ باندھا ہے برکۃ السحور فی غیر ایجاب، یعنی سحری واجب، سحری کرنا واجب نہیں ہے. تو اس سے فقہ نے مسئلہ نکالا کہ اس سے معلوم ہوا کہ سحری کرنا چاہے وہ نفل روزہ ہو یا قضا روزہ ہو یا رمضان کا روزہ ہو، یہ واجب نہیں ہے، مستحب ہے، تاکہ سحری کی برکت حاصل ہو جائے. ٹھیک، بہت بہت شکریہ آپ کا. اور اگلا سوال آپ کی خدمت میں ہے، اور وہ سوال آپ سے پوچھ رہے ہیں عبد الوحید صاحب سعودی عربیہ سے. وہ یہ پوچھتے ہیں، عبد الوحید صاحب کا سوال سوری ہو چکا ہے ہم لے لیا، عدیل صاحب کراچی سے پوچھتے ہیں، کیا جمعہ کی پہلی چار سنتیں گھر میں پڑھ کر جا سکتے ہیں یا مسجد میں جا کر پڑھنی چاہیے؟
نیز اگر گھر میں پڑھ لی تو مسجد میں تحیت المسجد پہ پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے صلاۃ الرجل فی المنزل افضل الا المکتوبہ، کہ آدمی کی نماز گھر میں جو ہوتی ہے یہ زیادہ افضل ہوتی ہے سوائے فرض نمازوں کے. تو اس سے معلوم ہوا کہ فرض نمازوں کے علاوہ جس قسم کی نماز ہو، چاہے وہ سنت ہو یا نفل نماز ہو، تو اس کو گھر میں پڑھنا یہ زیادہ بہتر اور زیادہ افضل ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی ایک شرط ہے، وہ یہ کہ یہ اس صورت میں افضل ہے کہ جب گھر کے اندر نماز پڑھنے سے زیادہ خشوع خضوع حاصل ہو اور گھر میں سکون حاصل ہو. لیکن اگر گھر میں نماز پڑھنے سے خشوع خضوع حاصل نہیں ہوتا، شور شرابہ ہوتا ہے، یا اس بات کا امکان ہے کہ جو سنتیں پڑھنی ہیں وہ فوت ہو جائیں گی، وہ نہیں پڑھ سکے گا، تو اس صورت میں مسجد ہی میں نماز پڑھنی چاہیے، تو چاہے یہ جمعہ کی سنتیں ہوں یا دیگر نمازوں کی سنتیں. باقی جب آپ تحیت المسجد مسجد میں تشریف لے کر آئیں گے تو تحیت المسجد پڑھیں گے، اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جو پوچھنے کی ہوگا. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا. اگلا سوال آپ کی خدمت محمد عاصم صاحب کا ہے میرپور خاص سے، اور وہ سوال یہ ہے آپ سے جو پوچھا ہے، مسبوق جماعت کی دوسری رکعت میں ملتا ہے اور جماعت کے سلام پھیرنے کے بعد مسبوق اپنی پہلی رکعت پڑھنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے اور اس رکعت میں کچھ دیر چپ رہتا ہے اور یاد آنے پر سورہ فاتحہ پڑھتا ہے، تو کیا اس پر سجدہ سہو لازم ہوگا یا نہیں ہوگا؟ جی، اگر وہ اتنی دیر خاموش رہا کہ جتنی دیر میں ایک رکن ادا کیا جاتا ہے، یعنی تین مرتبہ سبحان اللہ کہنے کے بقدر، یا اس سے زیادہ خاموش رہا، تو اس صورت میں تو آخر میں سجدہ سہو کرنا لازم ہوگا. اور اگر اس سے کم خاموش رہا تو اس صورت میں سجدہ سہو کرنا لازم نہیں ہوگا، اس کے بغیر بھی نماز مکمل ہو جائے گی. مکمل ہو جائے گی، بہت بہت شکریہ. اور اگلا سوال ہے انڈیا سے، کیا سنت اور نفل نماز میں بھی ثنا پڑھنی چاہیے؟ یہ نماز کوئی بھی ہو، چاہے سنت ہو، فرض ہو یا واجب ہو، تو اس میں ثنا پڑھنی چاہیے اور یہ مسنون ہے. البتہ نفل اور فرض میں ایک فرق یہ ہے کہ جو فرض کی پہلی رکعت ہے اس میں ثنا پڑھنا یہ مستحب اور سنت ہے، لیکن نفل کی پہلی اور تیسری رکعت میں یہ ثنا پڑھنا یہ مستحب ہے. بہت بہت شکریہ سر، جزاکم اللہ خیر. اور اگلا سوال آپ کی خدمت میں نہیں بلکہ مفتی فیصل احمد صاحب کی طرف آ رہا ہوں میں. فیصل صاحب شارجہ سے پوچھتے ہیں، شارجہ میں زیادہ تر یورپین کموڈ ہے اور لازمی طور پر کھڑے ہو کر ہی پیشاب کرنا پڑتا ہے، تو کیا اس میں کوئی گناہ کا عنصر ہے؟ شہری علاقوں میں ظاہر ہے کہیں بیٹھ کر تو بندہ نہیں کر سکتا فراغت، تو حکومت کے ذمے لازم ہے کہ وہ مسلمانوں کی پاکی اور طہارت کا خیال کرتے ہوئے بیٹھنے کا نظام بھی بنائیں. جی، تو اگر حکومت کی طرف سے نہیں ہے تو ظاہر ہے اس میں جو لوگوں کو دقت ہو رہی ہے اس کا گناہ حکومت کو بھی ہوگا. البتہ کیونکہ آپ کے لیے ناگزیر صورت ہے، تو ناگزیر صورت میں آپ کے لیے کھڑے ہو کے کرنے کی گنجائش ہے، آپ کے لیے گناہ نہیں ہوگا. البتہ اس میں مزید یہ ہے کہ طہارت کا خصوصی اب آپ کو خیال کرنا ہوگا، ایسا نہ ہو کہ کھڑے ہونے کی آپ کو عادت نہ ہو، اس کی وجہ سے آپ کو ہمیشہ شک رہے اور کپڑے ناپاک ہونے کا شبہ رہے، تو اس کا اہتمام کرنا ضروری ہے. باقی کھڑے ہونے پر آپ کو گناہ نہیں ہوگا. نہیں ہوگا، بہت بہت شکریہ. احمد صاحب ممبئی سے پوچھتے ہیں، میرے دائیں ہاتھ میں پلاسٹر ہے، کیا میں محرم عورتوں سے کھانا کھا سکتا ہوں یا بائیں ہاتھ استعمال کر لوں ان کے بجائے؟ جی، محرم عورتوں سے کھانا کھانا تو جائز ہے، اس میں تو کوئی خرابی کی بات نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے کہ ہمیشہ اس کا اہتمام کرنا یہ ضروری نہیں ہے اور ممکن بھی نہیں ہے. تو آپ کو کیونکہ معذور ہیں، آپ کو سیدھے ہاتھ میں تکلیف ہے اور فریکچر وغیرہ ہے، تو آپ الٹے ہاتھ کا استعمال کر سکتے ہیں. کراہت اس وقت ہوتی ہے جبکہ سیدھا ٹھیک ہو، اس کے باوجود بھی کوئی الٹا ہاتھ استعمال کرے. جی جی، جزاکم اللہ خیر، بہت بہت شکریہ. مسز عارف صاحبہ دبئی سے پوچھتی ہیں، دوائیں کھانے سے میرے بال جھڑ گئے ہیں، بس سر کے اوپر ہی رہ گئے ہیں، کیا میں انہیں درست کروا سکتی ہوں؟ کیونکہ روز معاشر بالوں سے ہی عورتیں اپنا ستر چھپائیں گی. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت عطا فرمائے. بال آپ کے بیماری کی وجہ سے جھڑ گئے ہیں، تو زینت کیونکہ خواتین کا حق بھی ہے، ان کے شوہروں کا بھی حق ہے، تو اس وجہ سے اگر آپ زینت کے لیے یہ کام کروانا چاہیں اور اس کا کوئی جائز طریقہ ہو تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. لیکن آپ نے جو بات رکھی ہے کہ قیامت کے دن ستر ہی اسی سے ہوگا، تو ایسا نہیں ہے. قیامت کے دن جو ہے وہ ستر نہیں ہوگا، لوگوں کا لباس نہیں ہوگا، اور لوگ جو ہیں وہ غیر مختون، یعنی جب خطرہ نہیں ہوئی ہوتی، ابتدائی جو حالت ہے اس حالت میں اٹھائے جائیں گے. تو اس وقت جو پردے کا مسئلہ ہے یا ستر کا کوئی شبہ ہے، تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی یہ بات عجیب سی لگی، تو انہوں نے بھی پوچھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ نفسہ نفسی کا عالم ہوگا، تو اس میں تو کسی کی ایک دوسرے کی طرف توجہ ہی نہیں ہوگی کہ اس میں ستر کا مسئلہ بھی اتنا واضح پیدا ہو. تو جو انہوں نے اس میں وجہ لکھی ہے وہ وجہ بت تو ٹھیک نہیں ہے،
لیکن بال اگر بیماری کی وجہ سے جھڑ گئے ہیں تو اس کو ٹھیک کرانا اور دوبارہ سے حاصل کرنا یہ ان کا حق ہے، یہ کر سکتے. جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ. ہادیہ گل صاحب ڈیرہ اسماعیل خان سے، میں درس نظامی سے بی اے کرنا چاہتی ہوں جس میں داخلے کے لیے وفاق المدارس سے خاصہ ثانیہ کی سند لازمی ہے. اب اگر میں اس نیت سے مدرسہ میں داخلہ لیتی ہوں تو اس کا کوئی گناہ تو نہیں ہوگا، کیونکہ پہلے میرا ارادہ دراسات دینیہ میں داخلہ لینے کا تھا. پہلے بھی آپ کا ارادہ دینی تعلیم ہی کا تھا، ابھی بھی آپ کا دینی تعلیم کا ہے، البتہ یہ ہے کہ ساتھ میں ایک دنیاوی مقصد بھی آپ کے سامنے آ گیا ہے. تو اگر آپ درس نظامی بھی پورا کرنے کا ارادہ رکھتی ہیں تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن اگر خدا نخواستہ آپ کے ذہن میں صرف بی اے کرنا ہی مقصد ہے اور یہ ثانیہ کے بعد آپ کا چھوڑنے کا ارادہ ہے تو یہ مناسب نہیں ہے، کیونکہ دین کی تعلیم جو ہے وہ دنیاوی مقاصد سے حاصل کرنا اس کے اجر کو ضائع کرنا ہے، اور خدا نخواستہ انسان اس میں آزاد ہو تو اس پہ پکڑ بھی ہو سکتی ہے. تو اپنی نیت کو آپ ٹھیک کر لیں اور پورے درس نظامی کا ارادہ کر لیں تو آپ کا ایسا کرنا ٹھیک. ٹھیک، بہت بہت شکریہ دونوں معزز مہمانوں کا، تمام ناظرین سامعین آپ کا بہت بہت شکریہ. پروگرام میں وقت ہوتا ہے اختتام کا، اور اگلی جو نشست ہے اس کے ساتھ کل آپ سے ملاقات ہوگی ہماری آپ کے بہت سارے نئے سوالات کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.